किया गया और यूज ऑफ फोर्स नहीं, एक्सेसिव यूज ऑफ फोर्स की गई है। एक अंडरस्टैंडिंग हमने तय की, उस अंडरस्टैंडिंग के बरक्स पुलिस ने वहां कार्रवाई की, लोगों को खौफ में मुब्तला किया गया। जलसे की जो हमारी ख्वाहिश है उस पर फिर हमें तावन किया। जिस दिन हमने जलसा करना था उस दिन PSL का फाइनल था। हमसे दरख्वास्त की गई कि फाइनल के दिन क्योंकि पुलिस मसरूफ होगी तो हम पर ये मजीद बोझ मत डालिए। हमने उस बात को माकूल समझते हुए अपनी तारीख तब्दील की। अब बुध की तारीख हमने दी है, अब देखते हैं बुध को इनका क्या रवैया होता है। मेरी गुजारिश होगी, मैं यहाँ अदालत के सामने मीडिया के जरिए लाहौर के लोगों से अपील कर रहा हूँ कि बुध को जलसा है मीनार पाकिस्तान में। आपने पहले बहुत मेहरबानी की है, जिस नंबर्स में आपने यकजहती का मुजाहरा किया ज़मान पाक पे, जिस तादाद में आपने इमरान खान साहब की रैली में शमूलियत अख्तियार की जब वो दाता दरबार हाजिरी के लिए गए, उससे बढ़कर मीनार पाकिस्तान में आप आइए। मुझे नहीं मालूम कि हम में से उस दिन कितने बाहर होते हैं, कितने अंदर होते हैं, क्योंकि बहुत सी FIRs ऐसी हैं जो हमसे पोशीदा रखी गई हैं। जो जाहिर हैं उनके लिए तो हम कानूनी चाराजोई कर रहे हैं, प्री अरेस्ट बेल, प्रोटेक्टिव बेल की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कुछ ऐसी भी हैं जिनका हमें इल्म ही नहीं है। तो हो सकता है कि लीडरशिप के बहुत से लोगों को गिरफ्तार कर लें, नजर बंद कर लें, न जाने दें, फर्क नहीं पड़ता। जलसे बनते हैं आवाम की मौजूदगी से। लाहौर के और पंजाब के शहरी अगर मीनार पाकिस्तान पे पहुंचते हैं और इमरान खान के साथ यकजहती का मुजाहरा करते हैं, चाहे तकरीर हो न हो, चाहे स्टेज लगाया जाए न लगाया जाए, इसकी कोई सियासी माने नहीं रखता। लोगों की तादाद जाहिर कर देगी कि कौम कहां खड़ी है, इमरान खान के साथ खड़ी है या इस चोरों के टोले की पुष्पनाही कर रही है। ये आजमाइश है, ये इम्तहान है, और मुझे यकीन है कि इंशाअल्लाह माजी की तरह आप हमें सुरखरू करेंगे। ये इमरान खान साहब का छठा जलसा होगा मीनार पाकिस्तान में। 5 मरतबा आपने अपनी तादाद, अपनी मौजूदगी, अपने जोश व खरोश से उन्हें सुरखरू किया, उनका हौसला बढ़ाया। आज तो ज्यादा अहमियत हो गई है यकजहती की। इसी तरह पूरी कौम आज तवक्को कर रही है कि डार साहब वजाहत करें अपने बयान की। आज पूरी कौम में विस्वसा है, बेचैनी है कि उन्होंने सेनेट के फ्लोर पर क्या बयान दिया है। वो मुल्क के जो एटमी असासे हैं उनको जेर बहस क्यों लेकर आए। IMF ने तरदीद कर दी है, वो कहती है कि हमने कोई ऐसी शर्त आयद नहीं की। जो सेंटकॉम के नुमाइंदगान हैं उन्होंने कहा कि नहीं, हमें पाकिस्तान का जो निज़ाम है उस पर मुकम्मल एतमाद है। उनका जो 3 लेयर्ड सिक्योरिटी सिस्टम है वो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स का है, हमें मुकम्मल एतमाद है। सवाल उठता है फिर इसहाक डार ने ये बात क्यों की, उनकी मुराद क्या थी, वो चाहते क्या हैं, वो एक मसले को मुतनाज़ा क्यों बनाना चाहते हैं। और आज उनकी अपनी PDM के हलीफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रजा रबानी साहब और दीगर लोग मुतालबा कर रहे हैं कि आवाम को एतमाद में लिया जाए। मुतालबा कर रहे हैं कि वजीर आजम एक पॉलिसी बयान दें, स्टेटमेंट दें। दफ्तर खारजा की जो तर्जुमान है मुमताज ज़हरा बलोच साहिबा, उनका बयान नाकाफी है, उसको इंटरनेशनल मीडिया वो अहमियत नहीं देगा। अगर बयान की वक़्त है तो वो या वजीर खारजा का बयान आना चाहिए, जो गुम है, जो गायब हैं, न काबुल पहुंच सकते हैं, न ऐसे हसास मसले पर वो अपनी राय का इजहार करते हैं। अगर बयान की अहमियत है तो वजीर आजम की है। अगर वो समझते हैं कि हसास मामलात हैं तो इन कैमरा सेशन भी हो सकता है, जॉइंट सेशन भी हो सकता है,
لیکن انہیں فل فور اس کی وضاحت کرنی ہے، نہیں تو مختلف لوگ مختلف رنگ اس کو دیں گے، اور ہم نہیں چاہتے کہ جس ایشو پر ایک نیشنل کنسنسس ہے اس کو متنازع بنایا جائے۔ شکریہ۔ صاحب یہ بتائیے گا کہ جس طرح کی اب یہ فضا بن گئی ہے، پکڑ ٹکڑ کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے، آپ لوگ ضمانتیں کروا رہے ہیں، لا آرڈر کا مسئلہ پیدا ہو گیا ہے، تو آپ کو لگتا ہے 30 اپریل کو الیکشن ہو جائیں گے؟ انشاءاللہ دیکھیے، اگر 30 اپریل کو یہ الیکشن نہیں کروائیں گے تو یہ آئین کی خلاف ورزی ہوگی، اور یہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف ایک کنٹمپٹ ہوگا۔ عدالت عظمیٰ نے بڑا کلیئر فیصلہ دیا ہے اور آئین بڑا واضح ہے۔ الیکشن کمیشن نے آئین کو سامنے رکھتے ہوئے اور سپریم کورٹ کے فیصلے کو سامنے رکھتے ہوئے شیڈیول اناؤنس کر دیا۔ اس شیڈیول کے تحت درخواستیں وصول ہو گئیں، ان کی جانچ پڑتال کا پروسیس جو ہے وہ آگے بڑھ رہا ہے، 22 تاریخ تک وہ مکمل ہو جائے گا۔ سمبل کے الاٹمنٹس کی بات ہو رہی ہے، پارٹیوں نے درخواستیں مانگنی ہیں۔ تحریک انصاف کو چھوڑیے، کیا پیپلز پارٹی نے نہیں مانگی؟ کیا نون لیگ جو نہیں چاہتی الیکشن، تو انہوں نے درخواستیں کیوں مانگی ہیں؟ تو یہ ایک آئینی حقیقت ہے جسے تسلیم کرنا ہوگا، اور 30 اپریل کو الیکشن کروانا ہوگا، اور خیبر پختونخوا کی الیکشن کی ڈیٹ بھی دینی ہوگی۔ یہ بتا دیجیے گا کہ ابھی آپ نے قومی یکجہتی کی بات بھی کی، نیوکلیر ایشو پہ بھی کہا کہ کنسنسس ہے، نیشنل کنسنسس ہے، تو کیا یہ کوئی ایسا کنسنسس اپوزیشن میں بھی اور ساری سیاسی پارٹیوں میں دستور پی ٹی آئی کی اور گورنمنٹ مل بیٹھ کے یہ مسئلہ سارا حل نہیں کر سکتے کہ یہ کیوں نہیں کر سکتے؟ نیچے جا رہی ہے، یہ سارا سلسلہ رک جائے اور ملک آگے کی طرف بڑھے؟ بالکل صحیح آپ نے کہا، کیوں نہیں کر سکتے؟ بالکل کر سکتے ہیں، لیکن نیتوں کا عمل دخل ہے نا۔ اگر آپ نے گفت و شنید کرنی ہے، آپ نے مذاکرات کی دعوت دینی ہے، تو پھر گھروں پہ چڑھائی کی جاتی ہے، دروازے توڑے جاتے ہیں، چار دیواری کو اس طرح پامال کیا جاتا ہے۔ دیکھیے یہ رویے کی بات ہے نا۔ اگر آپ کا مائنڈ سیٹ ہی نہیں ہے، اگر آپ فسطائیت پر تلے ہوئے ہیں، اگر آپ کے اندر جمہوری قدریں ہی نہیں ہیں، آپ کی جو مشرقی تہذیب کی روایات ہیں ان کو آپ نے پامال کرنا ہے، تو پھر کیا گفتگو ہوگی؟ ہم تیار ہیں۔ کیا حکومت کی نیت ہے؟ اگر نیت ہے تو انہوں نے کوئی اپنا ڈیلیگیشن تیار کیا ہے، وہ تو 14 کا ٹولہ ہے نا، تو ان میں 14 لوگوں سے مذاکرات تو مطلب گفتن نشستن برخاستن کی دعوت ہوگی۔ وہ ایک معقول تعداد میں 2 3 4 جس پر ان کو اعتماد ہے وہ نامزد کریں۔ تحریک انصاف اپنا ڈیلیگیشن نامزد کرے گی۔ ایجنڈا بتائیں، کیا ایجنڈا ہے؟ مذاکرات کسی ایجنڈے پہ ہوتے ہیں نا۔ پہل کون کرتا ہے؟ حکومت کرتی ہے۔ دعوت کس کو دینی ہے؟ حکومت کو دینی ہے۔ کیا انہوں نے ہمیں ان رائٹنگ دعوت دی ہے؟ صرف کہہ دینا، میڈیا پہ بیان دے دینا میرے بھائی کافی نہیں ہے۔ اس بیان کو عملی شکل کے لیے آپ کو کچھ اقدامات اٹھانے ہوتے ہیں، کچھ کانفیڈنس بلڈنگ میجرز جو ہیں ان کو لینا پڑتا ہے۔ پکڑ دھکڑ تو بند کریں۔ صاحب نگران وزیر پنجاب نے پریس کانفرنس کی ہے، اس میں انہوں نے بتایا ہے کہ پولیس کی جو لیڈ فورس کی جو گاڑی ہے وہ نہر میں پھینکی گئی، جلایا گیا، اور انہوں نے بڑے سخت الفاظ استعمال کیے ہیں پریس کانفرنس میں کہ اگر اب کوئی پولیس کے خلاف کوئی ہاتھ استعمال ہوگا تو وہ ہاتھ توڑ دے گی۔ تو اب آپ اس پہ کیا کہیں گے؟ عرض یہ ہے کہ ہاتھ تو ان نے توڑے ہیں، یہ کوئی نئی بات تو نہیں ہے۔ 8 مارچ کو نہیں توڑے جو تشدد کیا گیا، ہاتھ کیا توڑے؟ انہوں نے تو جان لے لی۔ ذلے شاہ کے ساتھ کیا ہوا؟ اس بیچارے کو تو اس کی تو سب سے قیمتی چیز جان ہے نا، اس کی تو جان لے لی۔ تو اس سے بڑی دھمکی کیا ہو سکتی ہے؟ اس سے بڑی کارروائی کیا ہو سکتی ہے کہ آپ کسی کے سانس چھین لیں؟ تو میں سمجھتا ہوں یہ سیاسی بیانات چھوڑیے، اور یہ بتائیے کہ نگران حکومت کا مینڈیٹ کیا ہے؟ کیا نگران حکومت نے الیکشن کروانے ہیں، یا نگران حکومت نے پی ڈی ایم کا اعلی کار بن کے ان کے ایجنڈے کو آگے پروموٹ کرنا ہے؟ یہ ایک سوال ہے جو ہر ذی شعور پاکستانی کے ذہن میں گردش کر رہا ہے۔ جی آپ نے پیغام پہنچایا تھا کارکنان کو کہ خان صاحب نے کہا تھا کہ پرامن رہیں، لیکن اس وقت جو سچویشن پیدا ہوتی جا رہی ہے، دن بہ دن حالات خرابی کی طرف جا رہے ہیں، پولیس کے ساتھ جھڑپیں، لڑائی جھگڑے اور یہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں، تو آپ حالات کو کس طرف جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے حالات تو حکومت نے بگاڑ دیے نا۔
अपने रवैये से, स्टेट टेररिज्म से, पुलिस गर्दी से हालात उन्हें बिगाड़ दिए। लेकिन उसके बावजूद मैं ये कारकुनान से कहूंगा कि वो पुरअमन रहें, कानून को हाथ में न ले। हम कानूनी चाराजोई कर रहे हैं। हमने जो कुछ उन्होंने किया है जमान पाक में, हम अदालत में जा रहे हैं, हम कंटेम्प्ट की हमने पिटीशन फाइल की है, हम उन जिम्मेदारान के खिलाफ पर्चा कटवाएंगे, हम कानूनी चाराजोई करेंगे, हम सियासी मैदान में इनका मुकाबला करेंगे, मीनार पाकिस्तान में कौम के सामने अपना मौक़िफ़ रखेंगे और अदालतों के सामने अपना मौक़िफ़ रखेंगे। थैंक यू।